السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں دوستو؟ آج ہم آپ کے سامنے کچھ پاکی ناپاکی سے ریلیٹڈ کچھ اہم مسائل لے کر کے آئے ہیں، جس میں مسئلہ نمبر 1، کیا نیا کپڑا دھوئے بغیر پہنا جا سکتا ہے؟ مسئلہ نمبر 2، واشنگ مشین میں اگر ناپاک کپڑا ہے تو اس کو پاک کس طرح کیا جائے؟ مسئلہ نمبر 3، اگر سیمنٹڈ فرش ہے جو آج کل گھروں میں ہوتے ہیں اس کو کس طرح پاک کیا جائے اگر وہ ناپاک ہو جائے؟ اسی طرح منی یعنی انسان کا ویریا اگر کسی کپڑے پر لگ جائے تو کیا اس پورے کپڑے کو دھونا ضروری ہے؟ یہ مسائل ہم آپ کے سامنے رکھنے والے ہیں، آپ غور سے سنیے، آگے شیئر بھی کیجیے گا۔ دیکھیے مسئلہ نمبر 1، نیا کپڑا کس طرح دھوئے؟ اگر آپ نیا کپڑا لاتے اس پر ظاہری طور پر وہ صاف ہے، کوئی گندگی نہیں ہے، تو شریعت کا حکم یہ ہے کہ اس کو دھوئے بغیر پہنا جا سکتا ہے۔ بغیر دھوئے پہننا اس کو درست ہے، اس میں نماز جائز ہو جائے گی، کوئی کراہت نہیں ہے، کوئی دقت نہیں ہے۔ اسی طرح مسئلہ نمبر 2، واشنگ مشین۔ دیکھیے واشنگ مشین میں ذرا سا تفصیل ہے۔ واشنگ مشین اصل میں 2 طرح کی ہوتی ہے، ایک آٹو مشین جو خود پانی لیتی ہے، خود صرف لیتی ہے، اور ایک بار لے کر کے وہ پورے کپڑے دھو کر کے نکالتی ہے۔ تو وہ چونکہ بار بار پانی نہیں لیتی، ایک ہی بار اس کو پانی لے لینا ہے جتنا لیتی ہے، تو اس کا مسئلہ یہ ہے کہ اس میں ناپاک کپڑے کی پاکی میں شک رہ جاتا ہے، اس لیے کہ وہ بار بار پانی نہیں لیتی ہے۔ تو اس میں ذرا سا یہ کر لیا جائے کہ ایک بار جب مشین بند ہو جائے تو دوبارہ سے اس مشین کو چلا دیا جائے، تاکہ وہ دوبارہ پانی لے کے اور صاف ستھرا کپڑے کو کر دے، اور جو ذرا شک ہے اس کو دور کرنے کے بعد وہ کپڑا اچھی طرح سے پاک ہو جائے۔ لیکن جو نارمل مشینیں ہیں ان کا مسئلہ یہ ہے کہ کپڑے کو دھونے کے بعد میں جو سکھانے والی مشین ہے اس کے اندر ڈال دیا جائے، اور اس کے اندر ڈال کر کے اب 2 شکلیں ہیں، 2 صورتیں ہیں، یا تو یہ کہ کپڑے تھوڑا سا پانی چلا کے اور اس کے بعد پانی بند کر دیا جائے، اور جب وہ مشین بالکل کپڑے کو نچوڑ دے تو پھر دوبارہ سے پانی ڈال دیا جائے، اور پھر جب اچھی طرح مشین کپڑے کو نچوڑ دے پھر دوبارہ پانی ڈال دیا جائے، اور پھر جب تیسری بار میں بھی اچھی طرح نچوڑ دے تو کپڑا بالکل پاک ہو جائے گا یقینی طور پر۔ اور دوسری شکل یہ ہے، اگر اس طرح نہ کیا جائے تو پانی 1-2 منٹ پانی چلا دیا جائے، اور پانی چلانے کے بعد مشین چلنے دی جائے، اور جب آگے پائپ میں جو گندا پانی نکلتا ہے وہ پانی صاف ستھرا نکلنے لگے، یعنی پیچھے سے پانی آ رہا ہے اور آگے بھی صاف ستھرا نکل رہا ہے، پیچھے سے پانی آ رہا ہے، آگے صاف ستھرا پانی نکل رہا ہے، تو اب کپڑا پاک ہو جائے گا۔ باقاعدہ اس کو نچوڑنا سکھانا یہ ضروری نہیں ہے 3 بار۔ تو یہ مسئلہ آپ کا کلیئر ہوا، اور اگر کوئی شک ہے تو آپ کمنٹ میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں نیچے۔ اور اسی طرح مسئلہ نمبر 2 میں نے آپ کے سامنے، مسئلہ نمبر 3 ہم نے آپ کے سامنے رکھا تھا، منی اگر کسی کپڑے پر لگ جائے تو کیا پورے کپڑے کو دھونا ضروری ہوگا؟ دیکھیے اگر منی مان لو آپ کے اس حصے پہ لگی، اتنے حصے پر منی لگی ہے، انسان کا ویریا اتنے حصے پر لگا ہے، تو اس حصے کو پکڑ کر کے اور صرف کپڑے کے اس حصے کو اگر آپ دھو دیتے ہیں تو آپ کا کپڑا پاک ہو جائے گا۔ پورے کپڑے کو دھونے کی شریعت نے نہ حکم دیا ہے اور نہ ہی ضروری ہے، بلکہ جس حصے پر وہ گندگی لگی ہے اتنے حصے کو دھونا کافی ہو جائے گا، اتنے حصے کو دھونے سے کپڑا پاک ہو جائے گا، پھر اس کپڑے کو پہن کر آپ نماز بھی پڑھ سکتے ہیں اور جو چاہے کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح اگلا مسئلہ یہ تھا کہ ہمارے گھروں کے اندر سیمنٹڈ فرش ہوتے ہیں۔ دیکھیے اس میں ذرا سی تفصیل ہے، فرش اگر اس طرح سا ہے کہ وہ اپنے اندر تھوڑا سا بھی پانی خشک کرتا ہے تو وہ فرش سوکھنے کے بعد پاک ہو جائے گا، لیکن اگر وہ فرش اپنے اندر تھوڑا سا بھی پانی خشک نہیں کرتا، جیسے ٹائلز ہے، پتھر ہے، یا اسی طرح سیمنٹ کا فرش ڈلوانے کے بعد اوپر سے سیمنٹ کے ذریعے سے اس کو چکنا کرا دیا جاتا ہے، تو وہ اپنے اندر پانی جذب نہیں کرتا، خشک نہیں کرتا، تو اس فرش کا دھونا ضروری ہے۔ لیکن اگر فرش ڈلوانے کے بعد اس کو سیمنٹ کے ذریعے سے چکنا نہیں کرایا بلکہ اسی طرح رہا نارمل، جس طرح چھتوں کے لنٹر ہوتے ہیں عام طور سے وہ چکنے نہیں ہوتے، تو ان میں پانی تھوڑا تھوڑا خشک ہوتا رہتا ہے، تو وہ اس طرح کا فرش پکا اور اسی طرح سے کچی زمینیں اور اسی طرح سے جو اینٹوں وغیرہ کے فرش ہوتے ہیں وہ سوکھنے کے بعد پاک ہو جاتے ہیں، اور ان کو اب الگ سے پاک کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے بلکہ وہ پاک ہو جائے گا۔ اسی طرح ایک مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہم عام طور سے کبھی کبھی جیسے نلوں پر کھڑے ہو کے وضو کرتے، یا گھر میں ٹنکی لگی ہوئی ٹنکی پہ بیٹھ کے وضو کرتے، تو اور وہاں پر چپل بھی ہم لوگ آتے جاتے رہتے لے کر کے، گندی چپلیں بھی لے کے آتے جاتے ہیں۔ اب وہ جو ہم وضو کرتے وقت جو پانی نیچے گرتا ہے تو اس نیچے گرتے ہوئے پانی سے چھینٹیں اوپر اٹھتی ہیں، اور وہ چھینٹیں اٹھ کر کے کہیں نہ کہیں کپڑوں پر آتی ہیں، تو ان چھینٹوں کا حکم شریعت کا یہ ہے کہ وہ چھینٹیں کپڑوں پر پڑنے والی، ان سے کپڑا ناپاک نہیں ہوتا،
پاک ہی رہتا ہے جب تک کوئی بالکل ایک دم دکھنے والی اور ظاہری گندگی کپڑوں پر نہ لگ جائے، اس وقت تک کپڑا ناپاک نہیں ہوگا بلکہ پاک ہی رہے گا۔ جزاک اللہ۔ آگے اس ویڈیو کو شیئر کیجئے۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے۔ شکریہ۔